1107। अगला बाब है बाब मन अदरका मिनल जुमुआती रकातन, जिसने जुमा की एक रकात पाई, जिस आदमी ने जुमा की एक रकात पाई उसका बयान है। حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ادرك ركعة من الصلاة فقد ادرك الصلاة। حضرت ابو هريرة رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے جمعہ کی نماز کی ایک رکعت پائی, جس نے نماز جمعہ کی ایک رکعت پائی اس نے نماز پا لی, یعنی وہ نماز کو پانے والا کہلائے گا۔ دو رکعتیں مکمل پانا ہی ضروری نہیں ہے, ایک رکعت بھی مل گئی تو وہ مکمل دو رکعتوں کو پانے والا کہلائے گا, یعنی ثواب اس کو جماعت کا مل جائے گا۔ اس حدیث پاک کا نمبر تھا 1108۔ اگلا باب ہے باب ما یقرأ فی الجمعاتی,